بخشش تو ہوگی لیکن کیسے ہوگی؟ یہی تو سوال قبر میں ہونا ہے. توجہ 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 بروز حشر شفاعت کریں گے وہ, لیکن اگر ہوا اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں, اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں. ایک شعر یاد آ گیا بابو بھائی تشریف فرما تھے ماشاءاللہ, حاج صاحب تشریف لے ہیں کیونکہ ابھی مدینے میں تھے تو آ گئے ہیں, دل پھر کر رہے پھر چلے جائیں. لیکن یہ کرم نوازی میرے آقا لجپال کی لجپالیاں کیسے ہیں کہ بلا بھی سکتے ہیں ہم کو جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں کہاں ہے شمع اللہ حضور جانتے ہیں. محمد محمد کا غلام ہے ہاتھ اٹھا کے سارے بولے محمد کے غلاموں کا کفن میرا نہیں ہوتا. دنیا سلام کے ممتاز خان بھائی الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب جلوہ فرما ہو چکے ہیں تو پتہ چلے کہ محمد کے غلام بیٹھے ہیں. بولے محمد فن میرا نہیں ہوتا, نبی کی آل کا دامن پکڑ لو اے جہاں والوں,
رہے جب تک یہ ہاتھوں میں چلن میں